अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, आप देख रहे हैं इस्लामी चैनल। अगर नए आए इस चैनल पे तो लाजमी सब्सक्राइब करना ना भूलिएगा और बेल आइकन को लाजमी प्रेस करें। तो मैंने वहां चंद बातें कर दी। तो मैं खाना खाने बैठा तो बड़ी दिलेरी से एक साहब कहने लगे कि मौलाना पीर साहब नाराज ना होना, हम कलंदर लोग हैं, हम कलंदर बंदे हैं, नाराज ना होना। हम तो समझे थे आप खानकाई आदमी है, पीर आदमी है, लेकिन आपने तो खुश्क मौलवी जैसी तकरीर की है। बार बार वही नमाज की बात, दाढ़ी की बात, रोजे की बात, हलाल हराम की बात। कोई नुक्ता फ्री नहीं करते, कोई नुक्ता सुनाते। ये आपने क्या सुना है? ये तुम्हें गलत फहमी हो गई है कि तुम कलंदर हो। तुम कलंदर नहीं, तुम पागल हो। अगर कोई अच्छा डॉक्टर मिले तो जाके अपने दिमाग का इलाज कराओ, इसलिए कि कलंदर उसे कहते हैं जो जाते मोहम्मद से खुल के इश्क किया करता है। और आशिक तो मर जाता है उस बात पर जो उसका महबूब कहे, वो तो मर जाता है उस रास्ते पर जो एक रास्ता महबूब दिखा दे। तू कलंदर है, मैं तुझे बताता हूं कलंदर का नाम हसन बसरी है, कलंदर का नाम जुनैद बगदादी है, कलंदर का नाम दाऊद ताई है, कलंदर का नाम सिर्री सख्ती है, कलंदर का नाम मारूफ करखी है, कलंदर का नाम मुजद्दद अल-फसानी है, कलंदर का नाम मेहर अली है, कलंदर का नाम जमाते अली है, कलंदर का नाम अहमद रजा बरेलवी है। ये कलंदर है रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के दिन। हमने क्या मजाक बनाया हुआ है? लेकिन ये औलिया अल्लाह कौन होते? दो बातें कुरान मजीद में बयान फरमाई। फरमाया दो शानें हैं, दो बातें पाई जाएं तो बंदा अल्लाह का वली। एक अल्लाज़ीना आमनू, वो लोग जो ईमान लाए, वकानु यत्तकून, और जिन्होंने तकवा इख्तियार की। सबसे पहले समझ ले कि कामिल मोमिन अल्लाह का वली होता है। एक तो उसका अकीदा बिल्कुल ठीक हो, अकायदे अहले सुन्नत का पाबंद हो, ना राफजी हो, ना खारजी हो, ना तफजीली हो, कुछ भी ना हो, सच्चा सुच्चा खरा। जब तक उसका अकीदा नहीं होता उतनी देर तक वो वली नहीं हो सकता। दूसरी बात यह है कि फिर उसका यकीन कामिल हो, अपने रब पर भरोसा मजबूत हो। औलिया अल्लाह जो होते हैं उनका अपने रब पर तवक्कुल मजबूत होता है। उन लोगों के अंदर ऐसा अंदाज नहीं होता कि वो सुबह कोई बात कर रहे हैं, दोपहर को कोई और कर रहे हैं, शाम को इरादा बदल गया है, डरे डरे से, सहमे सहमे से, पता नहीं कोई दुनियादार आ जाएगा तो क्या हो जाएगा। अल्लाह का वली वो होता है जिसका अल्लाह पर भरोसा मजबूत होता है। जब बंदे का अल्लाह पर भरोसा मजबूत होता है तो फिर बंदा ताकतवर होता है। हम दुनियादारों पर भरोसा करते हैं, मालदारों पर भरोसा करते हैं, अमीर लोगों पर भरोसा करते हैं, सियासतदानों पर भरोसा करते हैं। नतीजा क्या निकलता है? हमारे भरोसे टूटते हैं। हमें हुक्म यह दिया गया है कि तुम अपने रब पर भरोसा करो। हर वक्त जितनी मर्जी भी मुश्किल आ जाए, तुम ये याद रखो कि अगर रब तुम्हारे साथ है तो कोई मुश्किल भी मुश्किल नहीं है। मेरे भाइयों, हम जो बहुत ज्यादा परेशान रहते हैं, जरा जरा सी बात पर खौफ ज़दा हो जाते हैं। आजकल तो नौजवानों में एंजाइटी, डिप्रेशन, टेंशन बढ़ रहा है, बात बात पे हाथ पैर फूलने लग जाते। ये मामला कब ठीक होगा? जब हमारा भरोसा हमारे रब पर मजबूत हो जाएगा। मेरे नबी पाक अलैहिस्सलाम ने क्या फरमाया? हुजूर ने फरमाया हजरत अब्दुल्ला इब्न अब्बास से, और आपने ये हदीस याद रखनी है। नबी करीम ने फरमाया, अब्दुल्ला, सारे दुनियादार मिल के भी तेरा कोई भला करना चाहे कर नहीं सकते जब तक रब की रजा ना हो। और सारे दुनियादार, सियासतदान, मालदार मिल के तेरा कुछ बिगाड़ना चाहे तो बिगाड़ नहीं सकते जब तक अल्लाह ताला की मशीयत ना हो। तो डरना किस बात का? खौफ किस बात? घबराना क्यों है? उठ बांध कमर क्यों डरता है? फिर देख खुदा क्या करता है। अपने आप को अपने रब की बारगाह के करीब करे। अल्लाह का वली वो होता है जिसका इत्माद रब करीम पे हो, अपने भरोसे मजबूत करे। ये जो हम जाते हैं ना तवीज धागे वालों के पास, तो वो हमें अजीबोगरीब कहानियां सुनाते। वो कहते हैं, मुझे एक दोस्त आके कहने लगे कि एक साहब कह रहे थे, थोड़ी देर हो जाए जी आप, हजरत यहां तशरीफ लाए, या बीच में जगह दें। तो पीछे दोस्तों को जरा नजर नहीं आ रहा। अल्लाह सलामती अता, बड़ी आपकी मेहरबानी, शफकत। मेरे भाई, वो तवीज धागे वाले के पास मुझे एक दोस्त आके कहने लगे, मुझे एक बाबा जी ने कहा तुझे रिस्क की बंदिश हो गई है। आप जरा अपने दिल पे हाथ रख के बताए, ये हो सकता सही है कि अल्लाह ने मेरे घर में रिस्क भेजा था और रास्ते में किसी ने बांध दिया है? ऐसा हो सकता है? किन चक्रों में पड़े हुए? आपको ज़ौफ़ इतिकादी में मुब्तला किया जा रहा है, आपके ज़हन को कमजोर किया जा रहा है। आप तावीज़ों के बाबाओं के चक्कर में उलझ कर अपने ज़हन को खराब कर रहे हैं। अल्लाह का वली वो होता है जो तौहीद सिखाए, रसूलुल्लाह की गुलामी सिखाए, जो कहे जब भी तवज्जो रखो रब रसूल की तरफ रखो। आप इन चक्रों से बाहर आए,
आप अपना भरोसा अल्लाह रसूल पर करें। देखो, एक सफर से सरकार वापस आ रहे थे तो मेरे नबी करीम सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम ने अपनी तलवार मुबारक एक दरख्त की टहनी से लटका दी। खुद महबूब आराम करने लगे। सहाबाए किराम अलैहिम रिदवान अदबन थोड़ा दूर हट हट के आराम फरमा हुए। सहाबा भी साइडों पे आराम कर रहे हैं, नबी पाक भी आराम फरमा। अचानक एक काफिर आ गया, उसने तलवार उतार ली नबी पाक की और उसने वो तलवार हुजूर पर तान दी। सरकार बज़ाहिर आराम फरमाए, लेकिन मेरे करीम फरमाते हैं मेरी आंखें सोती है, दिल मेरा जागता ही रहता है। इसलिए मेरे महबूब, वो क्या कहा था फाज़िल बरेलवी ने, तू जिंदा है वल्लाह, तू जिंदा है वल्लाह, मेरे चश्मे आलम से छुप जाने वाला। तो सरकार आराम फरमा है बज़ाहिर, उसने तलवार हुजूर पे तान दी तो नबी पाक ने मुकद्दस आंखों को खोला। पता क्या कहता है हुजूर से? कहता है आपको कौन मुझसे बचाएगा। ये मकाम है जब आपको फैसला करना है कि आपका भरोसा कहां है। ये हमें हमारे नबी ने अपनी इस हदीस में, सीरत के इस पैगाम में दर्ज दिया। चारों जानिब करीब कोई सहाबी नहीं, हुजूर के हाथ में असला नहीं, वो तलवार ताने खड़ा है। उस तक कौन बचाएगा? ओ मेरे भाई, यहां तो रात को छत पे ऐसे ही किसी चीज के खटकने की आवाज आए ना, चाहे बिल्ली हो, तो लोगों के तकिए के नीचे से मोबाइल निकलना मुश्किल हो जाता है, हाँफते कांपते। इतना खौफ, इतना डर, ये मोमिन की शान नहीं। जरा किसी ने कोई बात कर दी तो परेशान हो गए। उसने तलवार तानी है नबी पाक पर, कहते हैं बताइए आपको कौन बचाएगा। तो महबूब ना भी फौरन उठे, ना किसी बेचैनी का इजहार किया, बस ज़ेरे लब थोड़ा सा मुस्कुराए और हुजूर मुस्कुरा के फरमाने लगे, क्या कहा तूने, कौन बचाएगा? फरमाया मुझे मेरा अल्लाह बचाएगा। मुझे मेरा सबसे ज्यादा ताकत इस बात में है, मुझे मेरा अल्लाह के नाम में बड़ी ताकत। हम भी कहते हैं जा मैंने अल्लाह के सुपुर्द किया, पर जब हमारा अपना जोर खत्म हो जाता फिर कहते हैं आपके पास सारी ताकत हो फिर भी कहे मुझे मेरा अल्लाह बचाए। फिर तो बात समझ में आई। नबी करीम सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम ने फरमाया मुझे मेरा, बस ये लफ्ज बोलने थे वो काफिर कांपने लगा। कांपते हांपते उसके हाथों से तलवार गिर गई, नबी पाक ने उठा ली और हुजूर फरमाने लगे लो भाई मुझे तो अल्लाह ने बचा लिया है, अब ये बता तुझे कौन बचाएगा। तो वो कहने लगा मैंने सुना है आप बड़ा माफ कर देने वाले हैं। ओ कुर्बान जाओ, असीर दुश्मन की चाह में भी, मुखालिफों की निगाह में भी वो अमी है, सादिक है, मोतबर है, मेरा पैगंबर अजीम तर है। मैंने सुना है आप बड़ा माफ कर दिया करते हैं। तो नबी पाक ने फरमाया अगर तूने सुना है ना तो जाकर मैंने माफ किया। अपना भरोसा रब करीम पर मजबूत करेंगे। आप अल्लाह ताला की बारगाह की दाता गाजी बख्श अली अजमेरी ने लिखा है, एक दफा ना मिस्र में कहत पड़ गया था, हर आदमी परेशान था, हालात बड़े खराब थे। प्यारे भाइयों इधर देखो, आप लोग बैठ जाए जल्दी से, ये चंद लोग जो खड़े जल्दी से बैठे जी, आप हैं बड़े अच्छे, वैसे बात जल्दी मानते, बैठ जाए, अल्लाह आपको सलामत रखे, बैठ जाए बैठ जाए बैठ चले, माशाल्लाह ठीक हो गया। दोस्तों तवज्जो कीजिएगा बात पर, मेरी तरफ देखिएगा। दाता साहब रहमतुल्लाह अलैह फरमाते हैं कि कहत पड़ गया था मिस्र में, तो हालत यह थी कि हर आदमी परेशान था, हालात बड़े खराब थे। एक आदमी बाजार में सौदा लेने आया। ये देखिए औलिया अल्लाह असल में काम हमारी तरबियत क्या करते। एक आदमी बाजार में सौदा लेने आया थैला लेके, और वो आया तो हंसता मुस्कुराता खेलता, सौदा भी खरीद रहा है तो मुस्कुरा रहा है, हंस रहा है। तो अब सारे लोग परेशान हो तो एक बंदा इस तरह हंसे खेले तो कई दफा गुस्सा भी आता है। अब सब दुकानदार भी परेशान थे, हालात खराब थे, वो हंसता खेलता आ रहा था। तो जो सौदा ले लिया जाने लगा तो एक साहब ने उससे कहा यार हम सारे परेशान है, कहत पड़ा हुआ है, बारिशें होती नहीं, जानवर तक परेशान, तुझे किस बात की खुशियां चढ़ी हुई है, तू इतना क्यों खुश है? तो वो कहने लगा मेरा जो मालिक है ना जिसका मैं मुलाजम हूं, उसने गंदम टाइम पे स्टॉक कर ली थी, उसके गोदाम भरे हुए हैं, लिहाजा मुझे परेशानी कोई नहीं, मैं खुश हूं। तुम हो गए परेशान, मैं जो मेरा मालिक है उसने भर के रखे अपने गोदाम, लिहाजा मैं खुश हूं। दाता अली अजमेरी तरबियत करते हैं,
فرماتے ہیں جتنا اس غلام کو اپنے آقا کے بھرے ہوئے گوداموں پر توکل تھا اور وہ خوش تھا، فرمایا کاش اتنا ہمیں بھی اپنے رب کے خزانوں پر توکل ہو جائے. کچھ بھی نہیں ہونے لگا، رب کے خزانے بھرے ہوئے ہیں. کاش یہ توکل ہمیں نصیب ہو جائے، یہ بھروسہ ہمیں مل جائے کہ ہمارے مالک کے، ہمارے رب کے خزانے بھرے ہوئے ہیں، وہ کرم نوازی کر دے گا. لوگ مایوس باتیں کرتے ہیں، کمزور باتیں کرتے ہیں، لوگوں کو پریشان کرتے ہیں، حالات بڑے خراب ہیں، پتہ نہیں کیا ہونے لگا ہے. اور میرے بھائی کچھ بھی نہیں ہونے لگا، بس آپ اپنا بھروسہ اپنے رب پہ مضبوط رکھیں. جب بھروسہ اللہ پر مضبوط ہوتا ہے نا، اللہ پر، وَمَن يَتَّقِ اللَّهَ يَجْعَل لَّهُ مَخْرَجًا، رب فرماتا ہے جو مجھ سے ڈرے گا میں ہر مشکل سے نکلنے کا اسے رستہ عطا کر دوں. ہر مشکل سے نکلنے کے لیے رستہ ملنے کا. شرط کیا ہے؟ ایک صحابی تھے تو وہ بیچارے بڑے پریشان تھے. ایک تو ان کا بیٹا بھی کافروں نے اغوا کر لیا اور دوسرا غربت بھی بڑی تھی. وہ نبی پاک کے پاس آئے اور آ کے عرض کی یا رسول اللہ ایک بیٹا اغوا ہو گیا ہے اور اوپر سے کفار نے عجیب میرے ساتھ معاملہ کیا ہے کہ میرے بچے کو بھی اغوا کر لیا ہے، قحط بھی ہے، بھوک بھی ہے، آزمائش بھی ہے، تو یہ ساری چیزیں میرے لیے پریشانی کا باعث بن گئی. تو نبی پاک نے فرمایا اسے گھر جا، اللہ پہ بھروسہ کر اور لا حول شریف کی تسبیح کر، لا حول ولا قوت الا باللہ العلی العظیم. اس کو زیادہ پڑھ، سمجھ آ رہی ہے آپ کو؟ اللہ پہ بھروسہ کر، اللہ پہ. وہ صحابی کہتے ہیں میں گھر چلا گیا، جا کے میں اور میری بیوی تسبیح پڑھنے لگے، رب پہ بھروسہ مضبوط کیا. ابھی تھوڑی دیر ہی گزری تھی، دروازے پہ دستک ہوئی. دروازہ کھولا تو بیٹا دروازے پہ کھڑا تھا. غربت بڑی تھی گھر میں، تو بیٹا اکیلا نہیں آیا، 400 بکریاں بھی ساتھ لایا. تو ہم نے اس سے کہا یہ کیا ہوا؟ کہنے لگا وہ پتہ نہیں کافروں کو کیا ہوا ہے، وہ مجھے انہوں نے باندھ رکھا تھا پر سارے سو گئے، میں نے ذرا حرکت کی رسیاں کھل گئی، جہاں مجھے باندھا ہوا تھا وہاں باڑے میں بکریاں تھی، یہ 400 بکریاں بھی میں لے آیا ہوں. انہوں نے جا کے نبی کریم سے پوچھا تو محبوب پاک نے فرمایا اللہ نے تمہاری غربت کا علاج کر دیا ہے. نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کا یہ معجزہ ہے کہ قیامت تک حضور کی امت میں اللہ کے ولی ہوتے رہے گی. اور پورا مضمون ہے یہ قرآن پاک کا، الا ان اولیاء اللہ لا خوف علیہم ولا هم يحزنون. پورا مضمون ہے یا ایھا الذین آمنوا اتقوا اللہ وکونوا مع الصادقین واتبعوا سبیل من اناب الی. پورا مضمون، جگہ جگہ اللہ کے ولیوں کی علامتیں. واتبعوا سبیل من اناب الی، اس کے پیچھے چل جو میرے پیچھے چل رہا ہے. اللہ فرما رہا ہے جب میری طرف رجوع کر رہا ہے تو اس کے پیچھے چل. یا ایھا الذین آمنوا اتقوا اللہ، اے ایمان والو اللہ سے ڈر جاؤ، وکونوا مع الصادقین، اور سچوں کی سنگت اختیار کرو. ترجمہ آیا فاسألوا اہل الذکر، فرمایا ذکر والوں سے پوچھ لیا کرو، ان کنتم لا تعلمون، اگر تمہیں علم نہ ہو تو پوچھ لیا. ہر نماز میں صراط الذین انعمت علیہم، ہر نماز میں کہہ رہا صراط الذین انعمت علیہم، یا اللہ ان لوگوں کے رستوں پہ چلا جن پر تو نے انعام. اور وہ کون ہے؟ قرآن نے کہا انعم اللہ علیہم من النبیین والصدیقین والشہداء والصالحین. اچھا نماز کے اندر کہتا رہتا ہے ولیوں کے پیچھے چل رہا ہے، یا اللہ چلا، باہر نکل کے مکر جاتا ہے، کہتا مجھے خود قرآن حدیث آتا ہے. اور یہ اب ایک تو تھے نا پہلے کچھ لوگ جن کے نظریات میں فرق تھا، اب اپنے بہت سارے لوگ، یہ تو چھوڑو کیا ضرورت. بھائی پورا مضمون ہے قرآن پاک کا اللہ کے ولی، پورا ایک مضمون ہے، حدیث کا پورا باب ہے. آج میں صفات اولیاء عرض کرنے لگا ہوں، پہلے یہ تو سمجھ لینا جن سے پیار کرنا ہے وہ ہوتے کس طرح کے ہیں. آج یہ سمجھ لیں کہ ولی بنیادی طور پر ہوتا کون ہے. ایک ہے میں کہوں کہ ولی فلاں ہوتا ہے، ایک ہے کہ کوئی بزرگ کہے، اور اس سے تھوڑا آگے بڑھے تو اگر صحابی بتائے پھر تو کیا ہی بات ہے. اور اگر بالکل ہی ہم اتھارٹی پہ جانا چاہیں بنیاد پہ تو بہتر نہیں ہمیں خدا بتا دے اور محمد مصطفیٰ بتا دے صلی اللہ علیہ. یہ سب سے مضبوط بات تھی. کیا خیال ہے؟ 100 گلاں تے سرے تے گنڈ. بھائی پوچھو ہی نہ کسی سے، ڈائریکٹ قرآن پاک سے پوچھ لو ولی کون ہوتے. صحیح ہے؟ اب گل مکدی نہ مکائیے، ضرورت ہی نہ رہے. ایک کہنا میں بابا صاحب سے سنا ہے، دوسرا کہتا میں نے خواجہ صاحب سے سنا ہے، تیسرا کہتا میں نے فلاں صاحب سے سنا ہے. بھائی ضرور، کوئی عرض نہیں. یہ سارے لوگوں کی بات سارا کو پہ پر جو بات اللہ بیان فرمائے، جو بات اللہ کا قرآن بیان فرمائے وہ سب سے مضبوط ہے کہ نہیں؟ تو قرآن نے ولیوں کی علامت بیان کی. سورہ توبہ ہے، آیت نمبر 112 ہے، 11واں سپارہ ہے، گھر جا کے پڑھے. اللہ فرماتا ہے ولی کون ہوتے ہیں، میرے کامل بندے کون ہوتے ہیں. اللہ فرما رہا ہے التائبون
اللہ کے ولیوں کی پہلی علامت یہ ہے کہ وہ توبہ کرنے والے ہوتے. توبہ کا لغوی معنی رجوع کرنا، یعنی وہ اللہ کی طرف توجہ کرنے والے ہوتے. التائبون العابدون، وہ توبہ کرنے والے ہوتے ہیں اور عبادت کرنے والے ہوتے ہیں. پھر فرمایا العابدون الحامدون، یہ آپ نے غور سے سننی ہے بات، خاصی توجہ کرنی ہے. یہ قرآن پاک ہے نا جی، یہ سب سے توجہ والا معاملہ ہے، خاص غور کرے. اور رٹا ختم کرنے لگا ہوں آج. جو قرآن پاک بیان کرے اس پہ اتفاق کرنا چاہیے کہ نہیں؟ کرنا چاہیے نا اتفاق، ضروری بات ہے نا جی. تو یہ ہمارے پاس قول فیصل ہے اللہ کی کتاب. ہمیں باہر جانے کی ضرورت ہے. کسی نے تالے والا ولی سمجھ لیا ہے، کسی نے گال والا ولی سمجھ لیا ہے، کوئی ولی بنا کے بیٹھ گیا ہے، کوئی بنا کے. جاہل مطلق، پرلے درجے کے جاہل لوگ، دین کی روح ابجد کا نہیں پتا اور مصیبت گلے میں ڈالی ہوئی ہے. پتہ نہیں کیا مائنڈ سیٹ ہے لوگوں کا، بھی کس طرح لوگوں کو قابو کرتے ہیں این فرائض چیزوں پہ. اب جو ملنگوں نے پکا رٹا لگایا کہتے مولویوں کو لگایا جائے، اور میں کہتا رہتا ہوں میں بھی اس مولوی کے خلاف ہوں. یہ مولوی دینداری نہیں کرتا، دنیا داری کرتا ہے. پر مولوی کا معنی مولا والا، کیا ترجمہ ہے؟ عجیب. تو آدمی ہے پکا رٹا. وہ ہمارے سندھ کے راجے مہاراجے سائیں، پنجاب کے وڈیرے اپنے گاؤں میں سکول نہیں بننے دیتے تھے، اس لیے کہ وہ کہتے تھے اگر ان کے بچے پڑھ گئے نا تو ہمارے بھینسوں کو چارہ کون ڈالے گا. اسی طرح یہ جو پیر ہے نا آج کل کے، یہ علماء کے پاس نہیں جانے دیتے، یعنی انہیں پتہ لگ گیا تو سانو مننا ہی کو نہیں ہے. لہٰذا ان کو دور دور رکھو تاکہ یہ کہیں ایسا نہ ہو کہ ہم سے پیچھے. ادھر تھی بابا دھیانے لایا ہے کہانیاں سنو کے. اب تو لوگ دین بھی قوالوں سے سیکھتے ہیں، قوالوں سے معاذ، اور ایسے ایسے کفر ہے معاذ اللہ ثم معاذ. تو جو قرآن بیان کرے وہ ہمارے لیے سب سے بہتر نہیں. قرآن مجید نے کہا التائبون العابدون، توبہ کرنے والے، عبادت کرنے والے، حامدون، اللہ کی حمد کرنے والے، سائحون، روزے رکھنے والے. کون جی؟ ولیوں کی علامتیں، روزے رکھنے والے. راکعون ساجدون، رکوع کرنے والے اور سجدے کرنے والے، رکوع کرنے والے اور سجدے کرنے والے. بس توبہ کی، رکوع کیا، سجدہ کیا، نماز پڑھی، عبادت کی، یا اللہ کافی ہے؟ فرمائے نہیں. الامرون بالمعروف، نیکی کا حکم دینے والے، والنہون عن المنکر، اور برائی سے روکنے والے، میدان میں رہنے والے، میدان میں. والحافظون لحدود اللہ، نیکی کا حکم دینے والے، برائی سے منع کرنے والے، اور اللہ کی حدوں کی حفاظت کرنے والے. اللہ کی حدوں کی یہ علامتیں بیان کر کے کہا وبشر المومنین، محبوب اپنے ان غلاموں کو میری رضا اور جنت کی خوشخبری سنا دے. محبوب یہ جو تیرے غلام ہیں نا جن میں یہ صفتیں پائی جاتی ہیں، ان کو میری رضا اور جنت کی، یہ توبہ کرنے والے. پھر فرمایا عبادت کرنے والے، اللہ کی حمد کرنے والے، رکوع کرنے والے، سجدے کرنے والے، نیکی کا بولیے اور برائی سے من، اور اللہ کی حدوں کی. محبوب انہیں خوشخبری دو جنت کی. انہیں توبہ، ولی وہ والی توبہ نہیں کرتے جو ہم توبہ کرتے ہیں شب برات کی ساری رات استغفر اللہ، یا اللہ معاف کر دے، چیخوں کی آواز ہے مسجد، ہر مسجد سے رونے کی آواز. پکی سکی توبہ کر کے شیخ آئے ہیں اور دکان پہ جا کے سویرے جھوٹ بولنا شروع کر دیے. یہ کون سی توبہ؟ یہ مذاق ہے. ساری رات روتا رہا ہے، سویرے دفتر کھولا ہے، فرار شروع کر دیا. تم نے توبہ کیا؟ حد ہو گئی بھائی، یہ والی توبہ نہیں. ایک توبہ میرے نبی پاک بھی کیا کرتے تھے. بھائی توبہ تو ہے رب سے رشتہ بنانے کا نام. میرے نبی پاک بھی ایک توبہ کرتے تھے. بخاری مسلم میں حضور نے فرمایا میں ایک دن میں 100 مرتبہ استغفار کرتا ہوں. اس کا کیا مطلب تھا؟ امت کو تعلیم دینے کے لیے. یہاں تو میری طرح کے بہت سارے لوگ جب گفتگو کرتے ہیں تو لگتا ہے اپنے آپ کو بڑا پرہیزگار سمجھتا ہے. بہت سارے لوگ کبھی کسی کو تکلیف تو نہیں دی، میں نے تو کبھی کسی کا برا نہیں چاہا. جب ہم بات کر رہے ہوتے ہیں تو صرف ہم نیک ہوتے ہیں. اللہ کے بندوں کا یہ طریقہ، ان کا یہ سٹائل نہیں، یہ طریقہ نہیں کا. حضرت امام احمد بن حنبل فرماتے میں غلام خریدنے گیا، اس نے میرے ساتھ شرط رکھی کہ حضور آپ مجھے خرید کے لے جانے ہیں، میری شرط یہ ہے کہ میں دن کو آپ کی ڈیوٹی کروں گا، رات کو نہیں کروں گا. فرماتے میں لے آیا، گھر میں آ کے میں نے پوچھا تیرا نام کیا ہے؟ کہنے لگا حضور غلاموں کا نام نہیں ہوتا. کھائے گا کیا؟ حضور غلاموں کی چاہت نہیں ہوتی، جس نام سے پکارو گے آ جاؤں گا، جو دو گے کھا لوں گا. کہا کس کمرے میں رہو گے؟ کہا حضور غلاموں کے نخرے نہیں ہوتے.
کہتے میں نے کہا پھر بھی یہ کمرے ہیں پسند کر لو. ایک ٹوٹا پھوٹا سا کمرہ اس نے پسند کر لیا. امام احمد بن حنبل فرماتے میں اسے کام بتاتا پر اتنی محنت سے کرتا کہ کمال کر دیتا, میرے اشارے سمجھتا. ایک دن میں تہجد کے وقت اٹھا, اس کے کمرے میں گیا تو وہ توبہ توبہ پکار رہا تھا. سنو ولیوں کی توبہ. فرماتے اس کے کمرے سے چیخنے کی, یا اللہ معاف کر دے, یا اللہ معاف کر دے, اللہ معافی دے دے, تڑپ رہا ہے, رو رہا ہے. اور امام احمد بن حنبل فرماتے حال یہ ہے کہ اس کے کمرے سے لے کر آسمان تک نور ہی نور پھیلا ہوا ہے, نور ہی نور. اور وہ روتا ہے, یا اللہ معاف کر دے, یا اللہ معاف کر دے. فرماتے میں سوچنے لگا معافی کس چیز کی مانگ رہا ہے. فرماتے وہ خود ہی بولا, اور معافی دیکھو بھائی, توبہ دیکھو اللہ والوں کی. کہنے لگا اے اللہ میں تیرا بندہ ہوں, تو نے زندگی دی, نعمت دی, آنکھیں دی, کان دیے, سانسیں چلائی, بغیر مانگے سارا کچھ دیا. چاہیے تو یہ تھا کہ میں دن رات تیری بارگاہ میں جھکا رہتا, پر مجھے معاف کر دے. میرے اوپر امام احمد بن حنبل کے بھی حقوق ہے, میرے مالک کا بھی حق ہے, اس لیے میں دن سارا عبادت نہیں کر سکتا, بس 5 نمازیں پڑھ سکتا ہوں. رات میں جاگتا رہتا ہوں تیرے حضور. اللہ وہ جو سارا دن میں عبادت نہیں نہ کر پاتا مجھے معاف کر دے. خدایا میری غلطی معاف کر دے, اللہ مجھے بخش دے. اور راتی ساری کر کر زاری, نیند اکھاں تھی توندے, فجر ہوئی گناہگار کا آمن, سب تو نہیں. یا اللہ چاہیے تھا میں 24 گھنٹے سجدے کرتا, بخش دے, یہ میری خطا معاف کر دے. ساون کی کالی راتوں میں جب بوندا باندی ہوتی ہے, وہ راتوں کو اٹھ اٹھ روتے جب خلقت ساری سوتی ہے. اور درویش کہنے لگے رات پوے تے بے دردانو, نیند پیاری آوے, درد مندانو یاد سجن بھی, ستے امیان جگاوے. یا اللہ معاف کر دے, میں سارا دن سجدے نہیں کر پاتا, سارا دن لمبی معافی دے دے, یہ توبہ ہے اللہ والوں کی. امام احمد بن حنبل فرماتے فجر کے وقت میں میرے ساتھ مسجد گیا, میں نے اس کا چہرہ دیکھا, میں اس کو کونے میں لے گیا, میں نے کہا جا تو اللہ کی رضا کے لیے آزاد ہے, جا میں اپنے حق معاف کرتا ہوں, مکان تیرے پاس رہے گا, کھانا تجھے ملے گا, تو آزاد ہے. اس نے کہا حضور ہوا کیا, ہوا کیا؟ ہماری تو خواہش ہے نا کہ بندہ اس وقت ملنے آئے جب میں تسبیح پڑھ رہا ہوں, وہ اس وقت گھر پہنچے جب میں سجدے میں, لوگوں کو پتا چلے بڑا نیک ہے, بڑا نمازی ہے. اس وقت کسی کی نظر پڑے جب میں بالکل قرآن پاک پہ بیٹھا ہوں. فرماتے ہیں جب میں نے کہا نا تو آزاد ہے, تو کہنے لگا حضور کیا ہوا؟ فرمانے لگے رات میں نے تیری توبہ دیکھ لی ہے, توبہ دیکھ لی. امام صاحب فرماتے وہ پھر تڑپ کے رویا, سجدے میں سر رکھا, تو نے یہ کیا عجب کیا, مجھ کو بھی فاش کر دیا, میں ہی تو ایک راز تھا سینہ کائنات میں, میں سراپا مخزن راز تھا, میں رہا تھا مدت و راز میں, یہ تیرا شوق کے دید کشاں کشاں مجھے بھی کھینچ لایا مجاز میں. اے اللہ پردہ ہی کھول دیا ہے تو نے, یہ عبادتیں, یہ توبہ, یہ ریاضتیں, یہ تیرا میرا راز تھا. اللہ تو نے پردہ ہی کھول دیے, مہربانی کر مجھے پردہ پوشی عطا فرما, اللہ معاف کر دے, مجھے پردہ پوشی عطا کر. حضرت امام احمد بن حنبل فرماتے سجدے میں اس نے بلند آواز سے اللہ اکبر کہا, پھر وہ گرا, اس کی روح پرواز کر پی, پرواز کر چلا گیا, رخصت ہو گیا. یہ عاشق کا جنازہ ہے ذرا دھوم سے نکلے, محبوب کی گلیوں سے ذرا گھوم کے نکلے. اور بھائی اس بات سے بھی توبہ ہے کہ یا اللہ میں سارا دن نفل نہیں پیے, یہ اللہ کے ولیوں کی توبہ ہے. سارا کچھ کر کر آ کے نا, سارا کچھ کر کر آ کے پھر بھی معافی, ڈیوٹیاں کر کے ساری پھر بھی معافی, یا اللہ معاف کرتے. سارا دن عبادت کر کے پھر بھی اللہ بخش دے. وہ نیکوکار ہونے کے باوجود توبہ کرتے ہیں, یہاں گناہگار ڈٹے ہوئے, ڈٹ گئے. توبہ بندے کو اللہ کے قریب کر دیتی ہے. ہم لوگ کہتے ہیں گناہ ہوں گے تو توبہ کریں گے نا, اور ہمارے زمانے میں تو گناہگار ہیں نہیں, سارے نیکوکار ہیں. اللہ ماشاء اللہ, گناہگار ہوں گے تو توبہ کریں گے. کئی دفعہ نا ہمارا بھائی ناراض ہو جاتا ہے, دوست ناراض ہو جاتا ہے, تو وہ جب ناراض ہوتا ہے نا بہت زیادہ بولتا نہیں, تو ہم پھر قریب جاتے ہیں, اس کو پوچھتے ہیں کیا بات ہے, کیوں ناراض ہے, ادھر لے کے ملتا ہو, کیوں ناراض ہے, کیا ہوا؟ وہ کہتا ہے نہیں نہیں بس چھوڑو, ہمیں نہیں پتا ہوتا, تفصیل پوچھنی پڑتی ہے, بات کرنی پڑتی ہے. پھر وہ بتاتا ہے کہ وہ جو تو نے ایک جملہ کہا تھا نا وہ تجھے نہیں کہنا چاہیے تھا. پھر ہمیں خیال آتا ہے ہاں مجھ سے غلطی ہو گئی. پھر ہم کیا کرتے ہیں, معافی مانگتے ہیں, راضی کرتے ہیں. ہوتا ہے ایسے کہ نہیں ہوتا ہے نا؟ تو بندے سے تو بعض اوقات ایسا معاملہ ہو جاتا ہے تجھے پتا نہیں, تو کیا اللہ کی ایسی نافرمانی نہیں ہوتا تھی جس کا تجھے پتہ ہی نہ ہو؟ اللہ کے بندے روز رات کو معافی مانگ کے سوتے, روز. پتا نہیں کوئی انجانے میں جملہ نہ نکل گیا ہو, ہر وقت ڈرے رہتے تھے. سمر بندوں سے نہیں, کس سے؟ زور سے بولیے, ڈرے رہتے, یا اللہ معاف کر دے,
उनकी तबीयतों पे खशियत तारी रहती। बड़े लोग हैं, तवज्जो नहीं करते। अजीज भाई, और हम उस वक्त तवज्जो करते हैं जब मोहलत खत्म हो जाती है, जब सजा का वक्त शुरू हो जाता है। मेरी बात याद रखना, एक वक्त तक अल्लाह मोहलत देता है बंदे को, गुनाह करता है अल्लाह मोहलत, फिर सजा शुरू होती है, फिर बंदा उसकी पकड़ में आता है। फिर जब पैर फिसलता है तो किसी जगह उसका हाथ दोबारा नहीं पड़ता, वो फिर फिसलता ही जाता है। याद रखा, हम मोहलत के वक्त तौबा नहीं करते, और जब फिसल जाते हैं फिर हम कहते हैं ओहो ये क्या हुआ। देखो हजरत हबीब अजमी रहमतुल्लाह अलैह सूद का कारोबार करते थे। अब तो लोगों ने नाम बदल दिया ना, सूद का नाम लोगों ने प्रॉफिट रखा है, और बड़े बड़े हसीन लोग हैं और नए नए हमारे तर्जुमे, और मैं वो पैसे गरीबों को दे देता हूं। कभी गंदे पानी से वुजू है तो गंदे रकम से गरीबों का भला करेगा, तुझे सवाब मिलेगा। तो मजाक कर रहा है तू दीन के साथ। कभी गंदे पानी से भी वुजू है वो गरीबों को, तो क्या मतलब है इस बात का? नबी पाक से ज्यादा तुझे गरीबों से प्यार है माज़अल्लाह। हुजूर ने नहीं कहा सूद ले लो और गरीबों को दे देना। हुजूर रहमत लिल आलमीन है ना, तो चाहिए था कुछ एक हमें दे के जाते। हबीब अजमी कहते मैं सूद का कारोबार करता था। हजरत हसन बसरी कभी कभी मुझे मिलते थे, मुझे फरमाया करते थे मोहलत से फायदा उठाओ, कहीं ऐसा ना हो तेरी सजा शुरू हो जाए। मोहलत से फायदा उठा, अल्लाह ने मोहलत दी हुई है। तू समझता है मैं बड़ा स्मार्ट हूं, मेरी बड़ी अकल है, मैं कहीं उलझ नहीं रहा, मैं जा रहा हूं, धोखे दिए जा रहा हूं तो कोई मुझे पकड़ ही नहीं रहा। ये मोहलत है, फायदा उठा, वरना फिर जब वो पकड़ने पे आता है इन्न बत्श रब्बिक लशदीद, फिर उसकी पकड़ सख्त है। तौबा कर ले, मोहलत के वक्त तौबा कर। कहते मेरी दिल पे बात असर नहीं करती थी, मैं जी करता, इरादा करता पर चुप कर जाता। मेरे पास बड़ी रकम थी, लोगों को दे रखी थी सूद पे, मैं वो पैसे लाता और उसी से मेरा सारा काम चलता। मैंने तजज़िये पढ़े हैं, मुझे यकीन नहीं आता, वैसे मैंने तजज़िये पढ़े हैं कि लोगों ने अरबों रुपया बैंकों में रखा हुआ, मुझे नहीं पता, लेकिन मैंने जो अखबारों में पढ़ा अरबों रुपया, और लोग सूद का कारोबार करते हैं और कमाई खाते हैं सूद की। माज़अल्लाह अस्तगफिरुल्लाह। फरमाते मैंने कहा मौलवी पीर सूफी बताते ही रहते हैं, मेरे पे असर नहीं होता था। फरमाते एक दिन ना एक बंदे की गोश्त की दुकान थी, उससे मैंने सूद लेना था, मैं उसकी दुकान पे गया, पैसे रख, उसने कहा यार मोहलत दे, नहीं है, कहा इधर पैसे रख, यार नहीं तेरी मेहरबानी, कहा चल फिर इतने किलो गोश्त उतार, लेकिन पैसे फिर भी बाकी है। सूद वाले कहते वो गोश्त मैं उतार के लाया, मेरी बीवी मुझे रोज समझाती थी कि बाज आ जा। कहते मैं गोश्त घर लाया, हजरत हबीब अजमी कहते मेरी बीवी ने पकाने के लिए हंडिया चूल्हे पे चढ़ाई, और अभी उसने मसाला डाल के उसके अंदर चमचा घुमाया ही था कि वो सारा खून बन गया। मेरी बीवी चिल्लाई, कहने लगी जल्दी आ, तू भी बर्तन ला, बच्चे भी बुला, मैं भी बैठती हूं, ये खून बन गया, जब तू गरीबों का निचोड़ के लाया था, तो खून पिएंगे सारे, आ जा। कहते हैं मेरे ज़हन में बात गूंजी हज़रत हसन बसरी की कि वक्त पे तौबा कर ले, कहीं तेरी सजा ना शुरू हो जाए। मोहलत के वक्त तौबा कर, कहीं सजा ना शुरू हो जाए, आज बच जा। फरमाते आवाज गूंजी, मैं समझ गया कहीं सजा तो नहीं शुरू हो गई। मैं तड़पा, बच्चे गोद में बिठा के मैं खोल के रोया। मैंने अपनी बीवी से कहा आज के बाद नहीं करता। कहने लगी जा फिर, तौबा पे कायम वही रहता है जो किसी वली के लड़ लग जाता है। तो इधर तौबा इधर टूट जाती है, जा किसी के हाथ में हाथ दे ताकि तो तौबा पे कायम रहे, ताकि वो तेरी बैटरी चार्ज करे, तेरे ईमान को हरारत देता रहे। कहते मैं निकला घर से हजरत हसन बसरी के पास तौबा करने। अभी मैं रास्ते में था तो छोटे छोटे बच्चे खेल रहे थे। फरमाते हैं बच्चे खेल रहे थे, एक बच्चा पुकारा, कहने लगा पीछे हट जाओ, पीछे हटो, बहुत बड़ा सूद खोर है ये, ऐसा ना हो इसका साया हम पे पड़े तो हम भी नहुसत वाले हो जाए, पीछे हट जाओ। कहते एक और चोट लगी। मैंने कहा या अल्लाह तेरी नन्ही मखलूक भी मुझसे नफरत करती है, ये भी। अल्लाह के हजरत हसन बसरी के पास गया तो कदमों पे सर रख के मैं बड़ा रोया। मैंने कहा मेरे लिए दुआ कर, अर्श का मालिक मुझसे राजी हो जाए। सुना है जब आप दुआ करते हैं तो बड़ी जल्दी सुनता है, पता सारा उस सरदार वो कीती अदा, पर्दा चपाया ही भला उसी, दुआ कर वो मुझसे राजी हो जाए। अब तो मेरे बच्चों की हंडिया में खून आने लगा है, मेहरबानी कर। कहते हजरत हसन बसरी ने कहा तुझे मुबारक हो, मैं देख रहा हूं तेरी तौबा सच्ची है तो अल्लाह भी तुझसे राजी हो जाएगा। मैं देख रहा हूं तेरे अंदर एहसास, तेरे लफ्ज बताते हैं तू खरी तो जा, अल्लाह बड़ा मेहरबान है। कहते तसल्ली दी, प्यार किया, खरी तौबा की, बायद हुआ, वापिस आया तो बच्चे वहीं खेल रहे थे, अभी खेल रहे थे। फरमाते मैं डरते डरते उनके पास से गुजरा तो एक बच्चा पुकारा, कहने लगा पीछे हट जाओ, पीछे। अल्लाह का वली हबीब अजमी आ रहा है, अल्लाह का वली हबीब आ रहा है, कहीं ऐसा ना हो
ہمارے پیروں سے کوئی مٹی اڑے اور ولی کے کپڑوں پہ پڑ جائے اور ہم اللہ کے ولی کے بے ادب ہو جائے. پیچھے ہٹو, راستہ دے دو. فرماتے ہوئے اللہ اکبر کہا. میں نے کہا مالک تیرے قربان جاؤں, ابھی میں نے توبہ کی اور ابھی تو نے اپنی مخلوق کے دل میری طرف موڑ دیے. ابھی بھائی توبہ کھری سچی, مہلت کے وقت توبہ کرو. پھر جب وہ والا وقت آتا ہے نا, جب سزا شروع ہو جاتی ہے, پھر مشکل ہو جاتا ہے. میرے رسول پاک علیہ السلام نے فرمایا سکھوں میں دعائیں مانگا کرو, رب دکھوں میں جلدی قبول کرے گا. سکھوں میں مانگ لو, دکھوں میں جلدی قبول ہوگی. تم صرف دکھوں میں مانگتے ہو, پھر حکمت الہی کے تحت دیر ہوتی ہے. بھائی پہلی ولی کی صفت یہ ہے کہ وہ توبہ کرنے والے ہوتے ہیں. ولی کی پہلی صفت کیا ہے؟ اقبال نے کہا تھا, اس نے کہا مرید سادات رو رو کے ہو گیا آتا ہے, کاش اس پیر مغاں کو بھی مل جاتی توبہ کی توفیق. اس نے کہا اللہ کرے پیر بھی توبہ کر لے, مرید تو بڑا رو گیا بیچارہ. اللہ کرے یہ بھی توبہ کرے, یہ بھی باز آئے. توبہ انسان کو نوازتی ہے ہر وقت, ہر جملے سے, ہر بات سے. اور ایسی غلطیاں جن کا ہمیں پتا ہے ان سے تو کرنی ہے, جن کا نہیں بھی پتا ہے ان سے بھی. اب کیا کریں؟ التائبون العابدون, اب اللہ کی عبادت کریں. ولیوں کی دوسری صفت کیا ہے؟ وہ اللہ کی. ہمارے زمانے میں نفلوں کا رواج ہی ختم ہو گیا ہے. عصر کی پہلی 4 سنتے ہیں شاہ کی, کتنے فیصد لوگ پڑھتے ہیں؟ ہمارے بزرگوں کا طریقہ تھا, گھروں میں حجرے مخصوص ہوتے تھے. نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا گھر کو قبرستان نہ بناؤ, کچھ نوافل گھروں میں نہیں پڑھا کرو. وہ اذان سے پہلے وضو کر کے بیٹھے ہوتے تھے, مسلح آباد ہوتے, اور بہت سارے بزرگوں کی قبریں اس جگہ پہ بنی جہاں وہ عبادت کرتے تھے. نفلوں سے دور ہیں ہم. نفلوں سے, نفل سے کیا ملتا ہے؟ نفل پڑھنے سے رب رحمان ملتا ہے, اللہ ملتا ہے نفل پڑھنے والے. بخاری مسلم میں موجود ہے میرے نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم. لیکن شرط یہ ہے کہ نفل اللہ کی رضا کے لیے پڑھے. وہ ساری دنیا کو سویرے بتائے نا کہ جب میں سویرے 3 بجے اٹھیا نا, تو ادھر میں کیا تھے کتے پہ ابھرے سب. یہ تو نے خبر دی ہے کہ میں صبح 3 بجے نا. یہ کس کے ساتھ راز ہے بولیے؟ بڑی زبردستی بات بندے بد کے بندہ ڈھونڈ رہے ہوتے ہیں, کوئی بندہ ملے تو اسے بتائے. آج جی میں سویرے سویرے اٹھا, سویرے سویرے ایک منڈا ٹیلی فون تے لگا, میں کہ تھی نفل پڑھنے اٹھے سو گے, منڈا ویکھن اٹھے سو گے, جی کام اٹھے سو کرو, انہوں لگا رہن دو, اپنا کام کرے. وہ اصل مسئلہ پتہ کیا ہوتا ہے کہ وہ غبار چڑھا ہوا ہے طبیعت میں کہ کسی طریقے میں بتا دوں کہ میں سویرے 3 بجے. اس کا نقصان پتہ کیا ہوتا ہے؟ اس میں شراکت داری ہو گئی, اور اللہ کو شراکت داری پسند ہے نہ. تو وہ اپنے رب کے ساتھ راز نیاز کا وہ عبادت کا ثواب پڑتا ہے. نبی رحمت صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا جب بندہ کثرت سے نفل پڑھتا ہے تو اللہ کے قریب ہو جاتا ہے. کتنا قریب ہوتا ہے کہ اللہ فرماتا ہے میں اس کے ہاتھ بن جاتا ہوں, پھر میں اس کے پیر بن جاتا ہوں, پھر میں اس کی آنکھیں بن جاتا ہوں, پھر میں اس کے کان بن جاتا ہوں, پھر پھر اس شخص کا وجود بن جاتا ہوں. کیا مطلب؟ یہ بخاری مسلم ہے. آنکھیں بندے کی ہوتی ہے, طاقت اللہ کی ہوتی ہے. ہاتھ بندے کے ہوتے ہیں, طاقت